Good morning, students of class 5. Open your English books, page number 11. Your poem is stopping by words on a snowy evening. ये जो पोम है ये राइट की है आपके पोइट ने रॉबर्ट ली फ्रोस्ट नाम है इनका, और उनका इंट्रोडक्शन पेज नंबर 12 पर गिवन है, जिसमें वो ये बता रहे हैं कि रॉबर्ट ली फ्रोस्ट 1874 में पैदा हुए थे और 1963 में उनका इंतकाल हुआ था, और वो सैन फ्रांसिस्को में पैदा हुए थे। वो एक पोइट थे, एक टीचर थे और एक फार्मर भी थे, ठीक है, शायर थे, उस्ताद थे और किसान भी थे, और उन्होंने 2 इनाम जीते अपनी पोइट्री पे, जिसको जो है पुलिट्जर प्राइजेस कहा जाता है। पुलिट्जर प्राइजेस क्या होते हैं? ऐसे प्राइजेस जो किसी भी मैगज़ीन, न्यूज़पेपर या पोइट्री या किसी भी जो हम राइट करते हैं उसकी कामयाबी भी मिलता है, ठीक है। मैगज़ीन में राइट करते हैं फॉर एग्जांपल, या न्यूज़पेपर में राइट करते हैं, या कोई पोइट्री राइट करते हैं, तो इन चीज़ों की जो जब हमारी अचीवमेंट हो जाती है तो हमें जो प्राइज़ मिलता है वो उस अचीवमेंट का प्राइज़ पुलिट्जर प्राइज़ कहलाता है, जो कि रॉबर्ट ली फ्रॉस्ट को 2 दफ़ा मिला था, ठीक है। अच्छा, कम टू द पोएम ऑन पेज नंबर 11 फ्रॉम द फर्स्ट लाइन। सबसे पहले मैं आप लोगों को वर्ड्स टू नो की मीनिंग्स बताऊंगी, ठीक है। डार्केस्ट इवनिंग का मतलब होता है अंधेरी शाम। विंटर इवनिंग्स आर मच डार्कर देन समर इवनिंग्स। इसमें उन्होंने क्या कहा है? अंधेरी शाम, और सर्दियों की जो शाम होती है वो ज़्यादा अंधेरी होती है एज कम्पेयर टू गर्मियों की शाम, सही है। सर्दियों की शाम गर्मियों की शाम के कंपैरिजन में ज़्यादा डार्क होती है। अच्छा, डोनी का मतलब ये है नर्म, मुलायम, जैसे कि परिंदे का पर होता है। फ्लेक, स्मॉल पीसेस ऑफ स्नो, फ्लेक्स मतलब बर्फ का गोला, सही है, जो कि बहुत नर्म होता है, छोटे छोटे जो बर्फ के गोले होते हैं उसको फ्लेक कहते हैं। अच्छा, हार्नेस चमड़े का पट्टा होता है, या ऐसे बेल्ट होते हैं, आपने देखा होगा जो घोड़े के गले पे बंधा हुआ होता है, जिसको जो है उसका जो मालिक होता है, जिससे अपने घोड़े को कंट्रोल करता है, ठीक है, वो होता है, उसको हार्नेस कहते हैं। अच्छा, स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट लाइन, इसमें पोइट क्या कह रहे हैं? Whose words these are, I think I know। क्या कह रहे हैं कि किसका ये जंगल है, मेरे ख्याल में मुझे पता है। अच्छा, वुड्स को यहाँ पर जंगल कहा जा रहा है। पोइट यहाँ पर वुड्स को जंगल कह रहे हैं, वैसे वुड्स का मतलब होता है लकड़ियाँ, लेकिन पोइट ने यहाँ पर जंगल के लिए वुड्स का वर्ड इस्तेमाल किया। His house is in the village though, अगरचे इसका घर इसी गांव में है। किसका घर? जिसका जो इस जंगल का मालिक है उसका घर। He will not see me stopping here, वो मुझे यहाँ रुकते हुए नहीं देखेगा। To watch his woods fill up with snow, अपने जंगल को बर्फ से ढका हुआ नहीं देखेगा, ठीक है। इस फर्स्ट पैराग्राफ में पोइट क्या कह रहे हैं कि ये जंगल किसका है? मुझे लगता है कि शायद मुझे पता है, और इस जंगल का मालिक भी इसी गांव में रहता है, लेकिन वो अभी मुझे यहाँ पर रुकते हुए नहीं देखेगा, और अपने जंगल का ये खूबसूरत मंजर जो कि पूरा जंगल बर्फ से ढका हुआ है वो इसको भी नहीं देखेगा, सही है। इसमें पोइट ये बताने की कोशिश करें कि अगर पोइट वहाँ पर रुक भी गए और थोड़ी देर उन्होंने उसका नज़ारा कर भी लिया, तब भी वहाँ का मालिक इनको नहीं देखेगा, क्योंकि वो उस वक्त वहाँ पर मौजूद नहीं है। तो आराम से पोइट रुक सकते हैं, वो अपने लिए कह रहे हैं कि वो आराम से रुक सकते हैं और जंगल का खूबसूरत मंजर अपनी आंखों से एंजॉय कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं, सही है। नेक्स्ट पैराग्राफ, माई लिटिल हॉर्स मस्ट थिंक इट क्वीर, के मेरा छोटा सा घोड़ा ज़रूर इसे अजीब समझ रहा है। क्वीर मीन्स होता है अजीब। टू स्टॉप विदाउट अ फार्म हाउस नियर, कि यहाँ पर करीब में कोई फार्म हाउस नहीं है फिर भी हम रुके हैं।
بٹوین دا وڈز اینڈ فروزن لیک اس جنگل میں اور جمی ہوئی جھیل میں. فروزن لیک مینس جمی ہوئی جھیل. دا ڈارکیسٹ ایوننگ آف دا ایئر اس سال کی سب سے اندھیری شام میں. اس پیراگراف میں بتا رہے ہیں کہ مطلب میں رک تو گیا ہوں لیکن میرا گھوڑا یقیناً اسے عجیب سمجھے گا میرے رکنے کو کہ کوئی فارم ہاؤس بھی قریب نہیں ہے. پھر بھی ہم رکے ہیں یہاں پہ اس جنگل میں اور اس جمی ہوئی جھیل میں اس سال کی سب سے اندھیری شام میں. He gives his harness bells a shake. وہ اپنے چمڑے کے پٹے میں لگی بیلوں کو ہلاتا ہے. شیک مینز ہلانا. ہارنس مینس چمڑے کے پٹے جو لگے ہوئے ہوتے ہیں اور بیلز گھنٹیاں. ٹھیک ہے, تو وہ اپنی ساز کی گھنٹیوں کو ہلاتا ہے. to ask if there is some mistake کہ جیسے وہ اپنے مالک سے پوچھ رہا ہو کہ ہم نے اس جنگل میں آ کے رک کر کوئی غلطی تو نہیں کری ہے. the only other sounds the sweep اسی کے ساتھ اس کے علاوہ وہاں پر جو دوسری آواز آتی ہے تیزی سے حرکت کرتی ہوئی of easy wind and downy flake. جو کس کی آواز ہے؟ ہوا کی اور گرے ہوئے برف کے گالوں کی آواز ہے. صحیح ہے. نرم نرم. ڈونی فلیک مینس برف. فلیک مینس برف کا گولا اور ڈونی مینس نرم جو بہت نرم ہوتے ہیں برف کے گولے, اس کی آواز ہے. اس پیراگراف میں بتا رہے ہیں کہ کیسے ان کے گھوڑے نے اپنے جو ہے وہ چمڑے پہ کے پٹے پہ لگے ہوئے بیلز کو ہلایا ہے کہ جیسے وہ پوئٹ کو جگا رہا ہو کہ جیسے ہم یہاں پر آ گئے ہیں تو کوئی غلطی تو نہیں ہو گئی ہے ہم سے. اور اس کے علاوہ جو اس آواز کے علاوہ جو ایک اور آواز وہاں پر موجود تھی وہ کس کی تھی؟ ہوا کی تھی اور برف کے نرم گولوں کی تھی. The woods are lovely, dark and deep. اب یہاں پر وہ جنگل کی تعریف کر رہے ہیں کہ جنگل بہت خوبصورت ہے, بہت اندھیرا ہے یہاں پر اور بہت گہرائی چھائی ہوئی ہے کہ جیسے اس اندھیرے میں ان کو بہت سکون مل رہا ہو, وہاں کا کام ایٹماسفیئر ان کو بہت اچھا لگ رہا ہو. بٹ آئی ہیو پرومسز ٹو کیپ لیکن کچھ وعدے ہیں جو مجھے پورے کرنے ہیں. وچ مینس وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اس خوبصورت منظر سے یہاں سے نکلنا ہوگا اور جانا ہوگا کیونکہ میرے پاس کچھ وعدے ہیں جو مجھے پورے کرنے ہیں. اینڈ مائلس ٹو گو بفور آئی سلیپ. اینڈ مائلس ٹو گو بفور آئی سلیپ. اور بہت دور جانا ہے مجھے سونے سے پہلے. بہت دور جانا ہے مجھے سونے سے پہلے. یہاں پر سونے کو تشبیہ دے رہے ہیں کہ جیسے سونا مطلب ہمیشہ کے لیے سو جانا, کہ جیسے نیئر ٹو ڈیتھ کہ وہ مر جائیں تو اس سے پہلے ان کو بہت سے وعدے ہیں جو ان کو مرنے سے پہلے پورے کرنے ہیں. تو اس لیے اب ان کو یہاں سے بھی جانا ہوگا کہ اب کچھ وعدے ان کے اوپر ہیں جو وہ پورے کریں گے. صحیح ہے. تو اس فارم میں وہ بیوٹی, نیچر کی بیوٹی کی تعریف کر رہے ہیں, جو قدرتی خوبصورتی ہے اس کی تعریف کر رہے ہیں. جس میں ہم نے فرسٹ اسٹینزا میں پڑھا ہے کہ وہ جنگل کا بتاتے ہیں کہ جنگل میں موجود ہوں لیکن یہاں پر جنگل کا اونر نہیں ہے, مالک نہیں ہے جو کہ مجھے یہاں پر دیکھ لے کہ میں موجود ہوں اور میں یہاں پر جنگل کی خوبصورتی کو دیکھ رہا ہوں کہ ہر طرف برف پھیلی ہوئی ہے. میرا گھوڑا یہ سمجھ رہا ہوگا کہ کتنا عجیب ہے کہ ہم جنگل اور جمی ہوئی جھیل کے درمیان رکے ہوئے ہیں اس سال کی سب سے اندھیری شام نے. پھر وہ ہارنس بیلز کو ہلا کے پوئٹ کو جگانے کی کوشش کرتا ہے کہ ہم یہاں پر رک کے کوئی غلطی تو نہیں کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو وہاں پر ایک اور آواز آ رہی ہوتی ہے وہ برف کے گولوں کے گرنے کی آواز ہوتی ہے اور ہوا کی آواز ہوتی ہے. پھر پوئٹ فائنلی کہتے ہیں کہ اب مجھے جانا ہوگا کیونکہ میرے پاس کچھ وعدے ہیں جن کو مجھے پورا کرنا ہے سونے سے پہلے. مطلب کہ وہ مرنے سے پہلے کچھ چیزیں ہیں, کچھ وعدے ہیں جن کو وہ پورا کرنا چاہتے ہیں اور جو ان کو پورے کرنے ہیں, اس لیے اب انہیں اس خوبصورت جگہ سے نکل کے جانا ہوگا. ٹھیک ہے, دیٹ از اٹ فرام یور پوم. اور آپ کو اس کا ورک پرووائڈ کر دیا جائے گا. سو یور ورک شوڈ بی نیٹ اینڈ کلین.